بسم الله الرحمن الرحيم. اسی طرح ایک اور درویش عالم دین پارلیمنٹ کا مؤذن ایم این اے رہے اور سابقہ منسٹر بھی وزیر بھی رہے ہیں مولانا امیر زمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، گزشتہ دنوں ان کا انتقال ہوا. ایسے حکمران تم نے کب دیکھے؟ کوئی بتا سکتے ہو کہ کوئی ایسا حاکم ہو، کوئی ایسا ایم این اے ایم پی اے وزیر ہو، رہائش اس کی مسجد کے حجرے میں ہو؟ مسجد کا حجرہ کون سا ہوتا ہے کہ جو ہم محراب بناتے ہیں نا مساجد کے، تو محراب تو مسجد کے کمرے سے باہر نکلا ہوتا ہے نا، تو اس کی سائٹ پر جو جگہ بچتی ہے دونوں سائڈوں پہ جو ہے نا مسجد کی تعمیر کو برابر کر دیتے ہیں، اور وہ مسجد کی صفوں کے لیے یا مسجد کے اضافی سامان کے لیے وہ کمرہ ہوتا ہے، وہ ایم این اے اسی مسجد میں اسی حجرے میں رہنے والا، اور سواری کے لیے بائی سائیکل استعمال کرنا تھا. ایم این اے کا الیکشن لڑا ہے تو الیکشن لڑتے ہوئے اس کے پاس جو سواری تھی وہ کون سی تھی؟ بائی سائیکل. آج تو کسی نے الیکشن لڑنا ہو تو کسی پارٹی سے جا کر وہ ٹکٹ لینے کے لیے درخواست دے تو اس کے معیار دیکھا جاتا ہے کہ وہ کس چیز پہ آیا ہے، لائن کروزر گاڑی ہو. پچھلے زمانے میں تو اس کو پجارو وغیرہ کہتے تھے، اس پر اور اس کے آگے پیچھے جو ہے نا گاڑیاں ہوں. ایسے آدمیوں کو ٹکٹ دیا جاتا ہے الیکشن لڑنے کے لیے پارٹیوں کا، اور یہ وہ درویش وزیر تھا کہ وہاں پر کھلی مجلس ہوتی تھی، سب لوگ بلا تکلف اس کے پاس جا کے چائے پیا کرتے تھے. کل پرسو اسی درویش کا انتقال ہوا ہے، مولانا امیر زمان سب کے در رحمۃ اللہ علیہ. یہ لوگ نمونہ ہیں. جنازہ ہوا ان کا وہاں لورالائی کے اندر، اتنا عظیم جنازہ تھا. لوگ کہتے تھے کہ ایسا لگتا تھا کہ پورا پاکستان امنڈ پڑا ہے. اصل تو یہی ہے نا کہ انسان دنیا سے جائے تو لوگوں کے دل میں اس کی کیا ہو؟ محبت ہو. مولانا امیر زمان خان صاحب رحمت اللہ علیہ، اللہ کروٹ کروٹ راحتیں نصیب فرمائیں، اللہ ان کی قبور کو جنت کا باغ بنائیں.